बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। 26वीं तरमीम में जिन लोगों ने वोट दिया और आर्टिकल 63A के तहत उनके खिलाफ जो कार्रवाई है वो शुरू की जा रही है और कौमी असम्बली और पार्लियामेंट से कई इस्तीफ़े सामने आएंगे और कई इस्तीफ़े लिए जाएंगे। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से जो अहम गुफ्तगू की गई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इमरान खान ने गुफ्तगू करते हुए अडयाला जेल में ये अहम गुफ्तगू और तवील गुफ्तगू है जो इमरान खान की जानिब से की गई है। इमरान खान कहते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के बाद हम तमाम अपोजिशन जमातों के साथ मिलकर लाहे अमल बनाएंगे और मुल्क गिर तहरीक चलाएंगे। इस मकसद के लिए मैंने अपने मुज़ाकराती कमेटी को राब्तों में तेज़ी लाने की हदायत कर दी है और हम मुल्क में कानून की हुक्मरानी के लिए पाकिस्तान के हर शोबे से मुंसलिक अफराद, वकला, किसानों, मज़दूरों, उलमा और तलबा समेत सब पाकिस्तानियों को दावत देंगे कि इस एहतजाज में शिरकत करें और अपने हकूक़ की बहाली के लिए निकलें। ये एहतजाज आइन और जमहूरियत की बहाली और हकीकी आज़ादी के लिए होगा। किसी भी जज का फ़र्ज़ है कि जब तक दोनों अतराफ़ का मौक़िफ़ न सुन ले कोई फ़ैसला या रिमार्क्स न दे, क्योंकि जजेस के रिमार्क्स और फ़ैसलों के न सिर्फ मुतल्लिक़ा मुकदमात बल्कि मुस्तक़बिल के मुकदमात पर भी असरात मुरतब हो रहे होते हैं और जजेस का ज़ाब्ता अखलाक इस बात का मुतकाज़ी होता है कि कोई भी जज मुकदमा सुनते हुए रिमार्क्स देने से एहतराज़ करे। जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा को 9 मई के वाक़े पर यकतरफ़ा रिमार्क्स देने से कबल दोनों अतराफ़ का मौक़िफ़ सुनना चाहिए। अभी तक इस वाक़े पर कोई शफाफ कमीशन नहीं बना और ना ही कोई अदालती तहकीकात की गई हैं। इमरान खान ने जस्टिस मुसरत हिलाली के 9 मई के मुकदमात में, जिसमें उन्होंने कहा कि 9 मई को तो हद कर दी गई और अब आप बुनियादी हकूक़ की बात करते हैं, ये जुमला कहा था मुसरत हिलाली साहिबा ने। उसके ऊपर अब जो इमरान खान का कहना है कि मुसरत हिलाली साहिबा को अगर कोई बात करनी है तो दोनों फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ सुने। हम तो जुडिशल कमीशन बनाने का कब से कह रहे हैं, लेकिन जुडिशल कमीशन नहीं बनाया जा रहा। आप जुडिशल कमीशन भी नहीं बनाते और आप हमारी बात भी नहीं सुनते और आप हमें वन साइडेड जो डील करना चाहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। हम किसी सूरत भी अपना जो मौक़िफ़ है उससे पीछे नहीं हटेंगे। हम इंसाफ चाहते हैं, हमें आप इंसाफ दें। आप इंसाफ की कुर्सी पे बैठे हैं और आप जितनी बड़ी कुर्सी पर बैठे हैं उतनी बड़ी ज़िम्मेदारी है। जो मुकदमात 9 मई के हवाले से बनाए हैं उन पर अदालतों में कोई सबूत पेश नहीं कर सके। इस वाक़े की CCTV फुटेज तक गायब है। सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मेरे अगवा को गैर कानूनी करार दे चुकी है। 9 मई के वाक़यात में जुल्म भी हम पर किया गया, कारकुनान भी हमारे शहीद किए गए, इल्ज़ाम भी हम पर लगाया गया और सज़ा भी हमें दी गई। 9 मई के दिन जिस तरह कौम की माओं बहनों को सड़कों पर घसीट कर उनकी तौहीन की गई वो शर्मनाक है। 9 मई बाकायदा मनसूबाबंदी से अमल में लाया जाने वाला एक प्लांटेड फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। इसमें किसी भी जी शऊर को कोई शुबा नहीं होना चाहिए। मुझे 9 मई वाले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदूद से एक सोचे समझे मंसूबे के तहत बग़ैर वारंट के रेंजर्स के हाथों तौहीन आमेज़ अंदाज में गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया गया ताकि अवाम के जज्बात उभारे जा सकें और फिर अपने लोग शामिल करवाकर पुरअमन एहतजाज को फॉल्स फ्लैग में बदल दिया जाए। 9 मई से पहले ही हमारे 10,000 कारकुनान की फहरिस्तें तैयार थीं जिन्हें चंद दिनों में गिरफ़्तार कर लिया गया। 9 मई की आड़ में पाकिस्तान के अवाम पर जुल्म व फिस्तायत के पहाड़ तोड़े गए, हमारे लोगों को शहीद और ज़ख्मी किया गया, हज़ारों कारकुनान को गैर कानूनी छापे मारकर गिरफ़्तार किया गया, जबरी तौर पर अगवा और गुमशुदा किया गया, लोगों को मिलिट्री हिरासत में देकर तशद्दुद का निशाना बनाया गया। हमारे कई लीडरान और कारकुनान अभी तक इन मुकदमात में नाहक पाबंद सलासिल हैं। 9 मई का मकसद तहरीक इंसाफ को कुचलना था और ये सिलसिला अब भी जारी है। 9 मई के झूठे बयानिए की आड़ में लोगों के बुनियादी हकूक़ सल्ब करके उनसे जीने का हक़ छीना गया। मुल्क की तारीख़ में इससे पहले सिर्फ सकूत ढाका के वक्त किसी सियासी जमात के साथ ऐसा सलूक किया गया कि औरतों की हुर्मत और बच्चों तक का लिहाज ना किया गया। हमारे बारहा मुतालबे के बावजूद 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन कायम नहीं किया गया। अगर जुडिशल कमीशन का क़याम हो जाता तो आवाम के सामने सब हक़ाइक़ आ जाते। जुडिशल कमीशन के क़याम का मकसद ही यही होता है कि जिन मामलात पर दो राय मौजूद हों उनकी शफाफ तहकीकात करके असल हक़ाइक़ की रोशनी में मुजरिमान का तयन किया जा सके। हम 9 मई के वाक़यात की CCTV फुटेज बरामद करने का भी मुतालबा करते हैं। हमने इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लिक़ हर अदालत से रजू किया। जस्टिस अली बाक़र नजफ़ी की सरबराही में लाहौर हाई कोर्ट के एक बेंच ने हमारी पिटीशन सुनी जिसका फ़ैसला 1.5 साल से महफूज है।
عامر فاروق سے لے کے فائز عیسیٰ تک، اب یحییٰ آفریدی اور آئینی بینچ کے سربراہ نے بھی انسانی حقوق سے متعلق ہماری درخواستوں پر کوئی سنوائی نہیں کی۔ اب بھی اگر جوڈیشل کمیشن کا قیام ہو جائے تو 9 مئی ریاست کا بیانیہ زمین بوس ہو جائے گا، جسے عوام پہلے ہی 8 فروری کو 2024 کو مسترد کر چکی ہے۔ اس ملک کے ہر ادارے پر اس وقت نادیدہ قوتوں کا قبضہ ہے۔ اڈیالہ جیل اس وقت ایک کنٹرول میں ہے جو نہ قانون کی پاسداری کرتے ہیں اور نہ ہی جیل مینول کی۔ میرے لوگ دور دراز علاقوں پنجاب، سندھ، کے پی، آزاد کشمیر سے مجھے ملنے آتے ہیں، مگر ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی، جو کہ میرے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ میرے بچوں تک مجھ سے بات نہیں کروائی جاتی تاکہ مجھ پر دباؤ بڑھایا جا سکے۔ اور ساتھ عمران خان کا کہنا ہے کہ میری اہلیہ جو ایک گھریلو خاتون ہے، اس کے خلاف کارروائیوں کا مقصد صرف مجھے توڑنا ہے، ہراساں کرنا ہے، بلیک میل کرنا ہے، لیکن میں ڈٹا ہوا ہوں اور میری اہلیہ میری طاقت بنی ہے، انہوں نے میری کمزوری نہیں بنی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کی جانب سے گفتگو کی گئی۔ وہیں پہ جو ایک بڑا مسئلہ ہے، ہزاروں ملازمین ہیں یوٹیلیٹی اسٹورز کے، یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن میں بڑے پیمانے پر تنظیم نو کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ایک دن میں 3000 کے قریب ملازمین کو ایک جھٹکے میں فارغ کر دیا گیا ہے۔ فارغ ہونے والے ملازمین کے احکامات چھٹی والے دن جاری کیے گئے۔ پہلے مرحلے میں تمام ڈیلی ویجز ملازمین کو فارغ کیا گیا ہے۔ چھٹی کے دن جو 3000 ملازمین سے ان کی نوکری لے لی گئی ہے اور آگے فردر وہ بھی تو پاکستانی شہری ہیں، ان کا کوئی بندوبست نہیں ہے، ان کے لیے کوئی آگے ریلیف نہیں ہے، ان کے لیے کوئی آگے جو بندوبست نہیں کیا گیا اور ان کو ڈائریکٹ 10,000 ملازمین کو ہٹا دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق بیشتر ملازمین گزشتہ 10 سال سے کارپوریشن میں کام کر رہے تھے۔ 10 سال جو ایک ادارے کو دے چکے ہیں، ان کو چھٹی کے دن ایک دستخط اور ایک سائن سے اور ایک آرڈر سے 3000 ملازمین کو فارغ کر دیا گیا۔ دوسرے مرحلے میں کانٹریکٹ پر تعینات ہزاروں ملازمین کو بھی فارغ کیا جائے گا۔ 22 جنوری کو وفاقی کابینہ نے یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کے آپریشنز بند کرنے کے حوالے سے کمیٹی تشکیل دی تھی۔ حکومتی ذرائع کا اس سے پہلے بھی یہ معاملہ ہو چکا تھا۔ اگست 2024 میں بھی جب یہ فیصلہ سامنے آیا تھا تو پھر دھرنا بھی ڈی چوک پہ ہوا تھا اور کئی دن تک یہ دھرنا جاری رہا تھا۔ حکومتی ذرائع نے بتایا تھا کہ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار 7 رکنی کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ وزیر مملکت خزانہ و ریونیو، وزیر مملکت آئی ٹی، وفاقی سیکرٹری خزانہ، سیکرٹری صنعت و پیداوار، سیکرٹری نجکاری اور سیکرٹری بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو کمیٹی ارکان میں شامل کیا گیا ہے۔ اگست 2024 میں وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کا کارپوریشن ختم کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ شہباز شریف نے یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن ختم کرنے کے حوالے سے تجاویز بھی طلب کی تھیں اور وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کے لیے 50 ارب کی سبسڈی بھی بند کر دی تھی۔ صحت کارڈ بند کیا، لوگوں کو جو اچھا علاج معالجے کی سہولیات تھیں وہ بند کی گئیں اور اب جو یوٹیلیٹی سٹورز ہیں جہاں پر کچھ سستا ساز و سامان مل جاتا تھا وہ نہ صرف وہ بند کیا جا رہا ہے بلکہ ہزاروں جو ملازمین ہیں ان کو بھی ایک آرڈر سے فارغ کیا جا رہا ہے، چونکہ جب آپ عوام کے ووٹوں سے نہ آئے ہوں تو پھر آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ عوام پہ کیا بیتے گی، عوام کہاں جائے گی، ان کا خاندان کہاں جائے گا، ان کا گھر کیسے چلے گا۔ جو کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے کہ اگر کسانوں کو اب بھی سبسڈی نہیں دی جاتی اور گندم کا ریٹ بہتر نہیں کیا جاتا تو جو کپاس کے ساتھ ہوا، کپاس پاکستان میں بہت کم اس کی پیداوار ہو گئی ہے، چونکہ کپاس کے جو کاشت کرنے والے لوگوں کو ذلیل کیا گیا کسانوں کو۔ گنے کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے، اب لوگ زیادہ گڑ بنا رہے ہیں، گڑ استعمال کر رہے ہیں، وہ فیکٹریوں کو کم دے رہے ہیں چونکہ فیکٹریوں میں پورا شوگر مافیا بیٹھے اور یہی لوگ ہیں جنہوں نے پالیسیز بنائی ہیں نہیں ہیں، انہی کے کاروبار ہیں، وہی سارے کاروباروں میں حتیٰ کہ مرغی تک کا ریٹ جب حکمران خاندان طے کریں گے تو پھر عام آدمی کہاں جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جو گندم ہے اب کسانوں کو پچھلے سال اتنا زیادہ رگڑا لگا اور اب دوبارہ وہی حالات ہیں۔ کل پورا دن خبریں چلاتے رہے کہ جی بڑی کمی آ رہی ہے پیٹرول میں اور 1 روپیہ کم ہوا، 10 روپے کا کل سارا دن خبریں چلتی رہیں، رات کو پتہ چلا 1 روپے کم ہوئی ہے پیٹرول کی قیمت اور ڈیزل کی بھی جو صورتحال ہے۔ تو جب تک آپ لوگوں کو سبسڈی نہیں دیں گے یہ مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ عمران خان نے 26ویں یعنی ترمیم کے دن غائب رہنے والے ارکان اسمبلی کو پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے زین قریشی کے علاوہ غائب رہنے والے ارکان کو اسمبلی سے نکالنے کی ہدایت کر دی ہے۔ عمران خان نے پارٹی کی سینئر قیادت کو پیغام بھجوایا اور غائب رہنے والے
ارکان اسمبلی کو پارٹی سے نکالنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا بھی ہدایت کی ہے۔ عمران خان نے واضح کہا ہے کہ جو لوگ 26ویں آئینی ترمیم کے دن چھپے رہے ان کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے دن زرقا سہروردی، فیصل سلیم سینیٹر، زین قریشی، اسلم گھمن، ریاض فتحانہ اور مقداد علی خان، اورنگزیب کھچی کو شو کاز نوٹس جاری کیے گئے تھے۔ پی ٹی آئی حمایت یافتہ ظہور قریشی، عثمان علی اور مبارک زیب بھی ترمیم کے دن پارٹی قیادت میں رابطے میں نہیں تھے۔ عمران خان نے غائب رہنے والے ارکان اسمبلی کو پارٹی سے نکالنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت کر دی۔ جیسے ان کو پارٹی سے نکالا جائے گا یا وہ جو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی تو الٹیمیٹ پھر یا تو ان کو استعفے دینے پڑیں گے یا پھر آرٹیکل 63A کے تحت کارروائی شروع کی جائے گی، چونکہ آرٹیکل 63A کے تحت جو پارٹی کی پالیسی ہے اس کے برعکس وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے نہیں رہے، پارٹی کے ساتھ موجود نہیں تھے، بلکہ وہ چھپ گئے اور وہ دوسرے فریق کو یہ باور کروا رہے تھے کہ اگر آپ کے ووٹ کم پڑ گئے تو وہاں سے آپ کو ووٹ مل سکتے ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی جانب سے کئی ممبران اسمبلی کو فارغ کرنے کا احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔